बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं नसीम सिद्दीकी अपने यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर हूँ। आज हम पाकिस्तान की सियासत के ऊपर बात करते हैं। अक्सर ब्रेकिंग न्यूज आती रहती हैं, कई मैंने देखा यूट्यूब चैनल्स के ऊपर टाइटल्स इस किस्म के होते हैं, लेकिन अंदर वो खबरें नहीं होती हैं। हमें मेरे ख्याल से रूट कॉज जो है वो डिस्कस करना चाहिए कि पाकिस्तान में असल मसला क्या है। जो मुझे नजर आता है कि पाकिस्तान में सियासी इस्तेकाम नहीं है, सियासत के अंदर बहुत ज्यादा इंटरफेरेंस है। अगर हम अपने इर्द गिर्द अपने हमसाया मुल्कों में देखें, भारत भी 1947 में आजाद हुआ था, लेकिन वहां पे कभी मार्शल लॉ नहीं लगा। और वहां पे आप देख लें कि वो पाकिस्तान से बहुत ज्यादा आगे जा रहा है, तरक्की के रास्ते पे गामजन है। खासतौर पे आईटी में तो उन्होंने दुनिया में कमाल किया हुआ है। उसके अलावा 1971 में हमारा आधा हिस्सा मशरकी पाकिस्तान जो बांग्लादेश कहलाता है, उसके भी आप हालात देख लें कि वहां पे सियासी इस्तेकाम है, वहां पे मार्शल लॉज नहीं लग रहे, जिसकी वजह से हालात बहुत बेहतर है। पाकिस्तान से उनकी इकोनॉमी बहुत बेहतर है। पाकिस्तान में क्यों ऐसे मसाइल है? पाकिस्तान में तमाम लोग पाकिस्तान से प्यार करने का दावा करते हैं, भले वो अपना फौजी हो, भले ब्यूरोक्रेसी हो, भले सियासतदान हो, भले अवाम हो। और इसमें कोई दो राय भी नहीं है कि जब तमाम लोग पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं तो पाकिस्तान में मसाइल क्यों जन्म लेते हैं। मेरे ख्याल से एक तो मसला यह है कि आप देखें कि पाकिस्तान में बहुत ज्यादा स्टैब्लिशमेंट की इंटरफेरेंस है, और खास करके मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट की। मैं सबका बड़ा एहतराम करता हूं, लेकिन आप देख लें कि अगर तो शिकायत हुई, हम अगर बहुत पीछे भी नहीं जाते तो अक्सर नाम सुनने में आए जी के उस वक्त के डीजी आईएसआई पाशा साहब ने फलां चीज कर दी, डीजी आईएसआई फैज हमीद ने फलां चीज कर दी, डीजी आईएसआई ज़हीरुल इस्लाम साहब से शिकायत पैदा हो जाती है। मौजूदा डीजी से भी बहुत लोगों को शिकायत है, बल्कि सियासी पार्टियों को ही ज्यादा शिकायत रही है। और दूसरा जो मामला है वो करप्शन का है। इस मुल्क से अगर आप करप्शन खत्म नहीं करेंगे तो मुल्क आगे कैसे बढ़ेगा। करप्शन के बहुत बड़े बड़े केसेस आते हैं। आपने नैब के इदारे बनाए, एहतसाब अदालतें हैं, वहां पे केसेस भी चलते हैं, छोटे मुजरिम तो पकड़े जाते हैं। वो एक मिसाल है ना, कहा जाता है कि जो मकड़ी का जाला होता है उसमें छोटे छोटे जो परिंदे, छोटे छोटे कीड़े मकोड़े तो फंस जाते हैं, लेकिन जो बड़ा कीड़ा होता है उसको फाड़ के उसमें से गुजर जाता है। मेरे ख्याल से पाकिस्तान का भी यही हाल है। मुझे याद है कि नून लीग की हुकूमत थी और उस वक्त के वजीर दाखिला चौधरी निसार अली साहब थे। जब स्टेट बैंक ने कंप्लेंट की कि कोई बहुत बड़ा स्कैम चल रहा है और बहुत बड़े फेक अकाउंट्स हमारी नजर से गुजरे हैं, और जब एफआईए ने उनकी तहकीक की तो पता चला कि सारा ताना बाना जो मौजूदा सदर जरदारी साहब है उनसे मिलता है। उसमें बिलावल हाउस की शॉपिंग होती है, उनके कुत्तों के बिस्किट आते हैं, उनकी जो ट्रैवलिंग होती है उसकी टिकट्स उन अकाउंट से खरीदी जाती है, और ये केस बाकायदा तौर पर रजिस्टर हो गया और इसके बारे में तहकीक होनी शुरू हो गई। फिर आपने देखा कि मौजूदा वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब जो है उनके ऊपर टीटी के केसेस थे, बहुत सारे मुकदमात बने और बहुत सारे सबूत भी सामने आए कि ऐसे लोगों के नाम पे टीटी लगाई गई जो कि इस मुल्क से कभी बाहर ही नहीं गए। उसमें मकसूद चपड़ासी का नाम आया, उनके मुतअद्दिद और मुलाजमीन का भी नाम आया। इस तरह बेशुमार केसेस बने, लेकिन उनका अंजाम क्या होता है कि एक दिन में वो तमाम मामला खत्म हो जाते हैं। नौजवान क्यों परेशान है इस मुल्क का? जब मेरी नौजवानों से बात होती है या उनसे पूछते हैं कि आपकी परेशानी क्या है, वो कहते हैं, जो नौजवान देख लें कि 92 के बाद पैदा हुए, उन्होंने जब आंख खोली तो उनको पाकिस्तान में एक हीरो नजर आया जिसका नाम इमरान खान है, जिसने वर्ल्ड कप जीता था। और वर्ल्ड कप की बहुत ज्यादा पाकिस्तान में धूम इसलिए थी कि पाकिस्तानी कौम क्रिकेट के साथ बहुत ज्यादा प्यार करती है, और वाहिद पाकिस्तान के कप्तान इमरान खान थे जो इस मुल्क के लिए वर्ल्ड कप की खुशियां लेके आए। तो नौजवान कहते हैं कि जब हमने देखा कि इमरान खान एक बहुत अच्छा क्रिकेटर था, पाकिस्तान के लिए वर्ल्ड कप लेके आया, लेकिन मैंने क्योंकि कहा कि 92 के बाद जो नौजवान थे उन्होंने इमरान खान को लाइव क्रिकेट खेलते हुए नहीं देखा। तो जब उन्होंने गूगल किया तो उन्होंने देखा कि पाकिस्तान का एक सुपरस्टार इमरान खान है जिसने पाकिस्तान की क्रिकेट की तारीख में झंडे गाड़े हुए। फिर उन्होंने देखा कि पाकिस्तान के अंदर उसने एक चैरिटी का हॉस्पिटल शौकत खानम बनाया, जिससे बहुत ज्यादा जो कैंसर के गरीब मरीज हैं वो शिफायाब होते हैं। फिर उसने स्टूडेंट्स के लिए एक नमल यूनिवर्सिटी बनाई, और हमारे मुल्क में और भी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज बनी हैं और वहां पे तलबा जो है वो अपनी तालीम हासिल कर रहे हैं। लेकिन देखने में ये आ रहा था कि एक शख्स जो बैरून मुल्क खास करके लंदन में एक बहुत अच्छी जिंदगी गुजार सकता था, एक सेलिब्रिटी की उसको हैसियत हासिल थी, उसकी जो उस वक्त की बीवी थी जमाइमा गोल्डस्मिथ बहुत अमीर खातून थी, तो वो तो यूरोप में बड़ी अच्छी लाइफ गुजार सकता था। लेकिन उसको क्या मुसीबत पड़ी कि वो पाकिस्तान में दर बदर अतियात जमा करता फिर रहा है,
اور پاکستانی عوام کے لیے سوچ رہا ہے. پھر اس کی پارٹی کو تھوڑی پذیرائی ملنی شروع ہوئی. پھر 2018 میں ان کی حکومت آ گئی. یہ نوجوان جو ہے دن بدن بڑھتا چلا جا رہا ہے، بڑھتا چلا جا رہا ہے. اور اس چیز کے ساتھ کہ عمران خان ایک آئیڈیل انسان ہے جس نے کبھی کرپشن نہیں کی، جس نے ملک کے لیے ہمیشہ اپنے پیسے بھی لگائے اور ملک کی بہتری کے لیے کام کیا. اور ہماری اسٹیبلشمنٹ بھی اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ بھی، تمام لوگ عمران خان کی تعریف کرتے تھے. عمران خان کے ساتھ ان کے اچھے روابط تھے. لیکن اور اس کی دوسری طرف یعنی کہ عمران خان کو ایک فرشتہ بنا کے پیش کیا گیا اور اس میں ایسی صفتیں بھی عوام کو اور نوجوانوں کو نظر آئیں کہ یہ باقی سیاستدانوں سے بہت بہتر انسان ہے. پھر اور اسی دوران میں آپ نے بتایا کہ زرداری صاحب 10% ہے. ایون کہ ملٹی نیشنل میڈیا کے اوپر بھی، انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر بھی یہی آیا. اور اس کے علاوہ ان کی جو کرپشن کی داستانیں تھی، سرے محل تھا، یہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں تھا. دوسری طرف شریف فیملی کے بھی بہت سارے کیسز آئے. جب بھی کوئی اگر ہسٹری بھی پڑھنی شروع کی، بچوں نے دیکھا کہ ان کے اوپر حدیبیہ پیپر مل کا کیس ہے، ان کے اوپر کرپشن کے چارجز ہیں. انہوں نے ایونٹ فیلڈ جو فلیٹ ہیں وہ کس طرح بنائے جن کے وہ مناسب جواب نہیں دے سکے، اور عدالتوں میں یہ کیسز چلے اور اس میں ان کو باقاعدہ سزائیں ہوئیں. اور یہ نہیں کہ ایک دن میں سزا ہوئی، مہینوں، ہفتوں مہینوں، سالوں یہ کیسز چلتے رہے اور اس کے بعد ان کو سزائیں دی گئیں اور بتایا گیا کہ یہ لوگوں نے ملک لوٹا ہے، ملک میں چوریاں کی ہیں، ملک کو آگے نہیں بڑھنے دیا. اور پھر ایک دن کیا ہوتا ہے کہ صبح جب بچے اٹھتے ہیں، نوجوان اٹھتے ہیں، تو اچانک ان کو پتا چلتا ہے کہ جی نہیں، عمران خان جو ہے وہ غدار ہے، عمران خان کرپٹ ہے، عمران خان چور ہے. اور یہ جتنے چور ہم نے بتائے تھے آپ کو، جو ہم سال سے، دہائیوں سے آپ کو بتاتے چلے ہیں، یہ بڑے شریف لوگ ہیں. اب نہ ملک ہم ان کے ہاتھوں میں دینے لگے ہیں. جن کے ہاتھوں میں ملک دیتے آپ گھبراتے تھے. میمو گیٹ اس ملک میں ہوا، ڈان لیکس اس ملک میں ہوئی، سب کو پتا ہے ساری ہسٹری. جب نوجوانوں کو یہ پتا چلتا ہے تو پھر ان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ یہ یکمشت یہ کیا چیز ہو گئی ہے. اور آپ دیکھ لیں جب سے عدم اعتماد ہوا ہے اس کے بعد سے ملک میں سکون نہیں آ سکا. اور آپ تمام لوگ اس کا ذمہ دار عمران خان کو ٹھہراتے ہیں، لیکن عوام ان کو نہیں اس کا ذمہ دار ٹھہراتی. بیچ میں 9 مئی بھی ہو گیا. 9 مئی میں کچھ واقعات ایسے ہوئے تھے جس کو میں بھی کنڈیم کرتا ہوں کہ فوجی تنصیبات کے اوپر یا ہمارے شہداء کی جو جگہیں ہیں وہاں پہ یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے تھی، کیونکہ ہمارے شہداء ہمارے ماتھے کا جھومر ہے. انہوں نے ہماری خاطر اپنی جانیں قربان کی. اور اس ملک میں جتنے بھی فوجی ہیں، کوئی بھی ڈائریکٹ آرمی چیف نہیں بن جاتا. پہلے وہ پوری ایک جو سسٹم ہے اس میں سے گزرتا ہے، لیفٹیننٹ، پھر میجر، پھر کرنل، کرتے کرتے وہ اس اسٹیج پہ پہنچتے ہیں. اور کئی موقع ایسے آتے ہیں جب موت ان کے بہت قریب سے گزری ہوتی ہے، تو ہمیں ان کا بالکل عزت و احترام کرنا چاہیے. لیکن جب ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی انوالومنٹ نظر آتی ہے، لوگوں کو محسوس ہوتی ہے، تو پھر ان کو غصہ چڑھتا ہے. جس طرح 9 مئی کا واقعہ ہوا، جن لوگوں نے کیا ان کو تو ضرور سزا دینی چاہیے، لیکن جن لوگوں نے نہیں کیا ان کو کس بات کی سزا. اور پھر بات یہی ہے کہ جب آپ نے کہا کہ زرداری صاحب چور ہے، نواز شریف صاحب چور ہے، شریف فیملی چور ہے، تو آپ دیکھ لیں کہ عوام پہلے پیپلز پارٹی کو پورے ملک سے ووٹ ملتے تھے. اب پیپلز پارٹی کو پورے ملک سے ووٹ نہیں ملتے، ان کو سیٹیں نہیں ملتی. اب آپ نے دیکھ لیا جو پنجاب نون لیگ کا گڑھ تھا، نون لیگ کو پنجاب سے بھی سیٹیں نہیں ملی. خیبر پختونخوا سے وہ بالکل فارغ ہو گئے، سندھ سے ان کو پہلے نہیں ملتی تھی، اور بلوچستان میں تو ان کا نام و نشان بھی نہیں تھا. لیکن آپ نے دیکھا کہ 9 مئی کے باوجود اتنی آپ نے عمران خان صاحب کو آپ نے اندر کیا، ان کے اوپر اتنے مقدمات چلائے، ان کو سزائیں دی، ان کا بلہ چھین لیا، ان کی پارٹی کے لوگوں کو توڑ لیا. لیکن عوام اس بات کو نہیں ماننے پہ تیار. عوام نے 8 فروری کو پھر پی ٹی آئی کو، بلکہ پی ٹی آئی کو نہیں کہنا چاہیے، انہوں نے عمران خان کو ووٹ دیا. کیونکہ اکثر لوگ تو کینڈیڈیٹس کو جانتے بھی نہیں تھے کہ کینڈیڈیٹس کون ہیں، کیا نام ہے ان کا. صرف ان کو یہ پوچھتے تھے کہ بلے کی جگہ جو آزاد امیدوار ہے پی ٹی آئی کا، اس کا انتخابی نشان کیا ہے. تو میرے خیال سے ہمارے ملک میں ریکنسلیشن کی بہت سخت ضرورت ہے. ہم آرمی چیف سے بھی یہی ریکویسٹ کریں گے، سید عاصم منیر صاحب سے، کہ وہ ایک بہت زبردست فوجی ہیں، ہمارے سپہ سالار ہیں، اس ملک کے کرتا دھرتا بھی ہے، بہت احترام ہے ہمارے ملک میں آرمی چیف کا. میرے خیال سے اب ان کو جو ہے تھوڑا سا اس معاملے کو بھی دیکھنا چاہیے. جس طرح وہ معاشی معاملات میں انہوں نے بڑا انٹرسٹ لیا اور پاکستان کے کچھ معاشی معاملات بہتر بھی ہونا شروع ہوئے. تو اگر اب سیاست کی طرف بھی دیکھا جائے، ابھی بھی وہی ہتھ کنڈے استعمال ہو رہے ہیں جو نگران دور میں ہو رہے تھے. آج پی ٹی آئی نے ایک پرامن طور پہ اپنا جو احتجاج ہے وہ ریکارڈ کروانا تھا، کیونکہ الیکشن میں ریگنگ تو ہوئی ہے، ساری دنیا دیکھ رہی ہے. جس طرح الیکشن
کمشنر جو ہے وہ کہا جاتا ہے کہ الیکشن کی رات کو 3 گھنٹے کے لیے غائب رہے، تو وہ کہاں غائب رہے، اور اس دوران رزلٹ آنا بھی بند ہو گئے تھے۔ تو اب پڑھی لکھی قوم ہے، یہ نوجوان ہمارے دور والے نوجوان نہیں ہیں جو سوال نہ کریں، یہ سوال پوچھتے ہیں، یہ سوال کا جواب مانگتے ہیں، یہ اپنی آواز اٹھانا جانتے ہیں، یہ احتجاج کرنا جانتے ہیں، یہ اپنا حق لینا جانتے ہیں۔ تو میرے خیال سے اب ہمارے آرمی چیف صاحب کو اس معاملات کو بھی دیکھنا چاہیے، اور جس طرح لوگوں کی ابھی بھی پگڑی اچھالی جا رہی ہے، نہ داڑھی والے کی عزت ہے، نہ بزرگ کی عزت ہے، نہ عورتوں کی عزت ہے، خاص کر کے پنجاب پولیس کا رویہ بہت ہی دردناک قسم کا ہے، جس طرح لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے، یہ کام میرے خیال سے اب ختم ہونے چاہیے۔ پاکستان کی بہتری کے لیے ہم سب کو مل کے آگے چلنا چاہیے۔ جب تک ہم سب مل کے آگے نہیں چلیں گے تو پاکستان ترقی نہیں کر سکے گا۔ میرے خیال سے کافی ٹائم ہو گیا ہے، میں کوشش کرتا ہوں کہ مختصر مدت میں اپنی بات سمجھانے کی کوشش کروں۔ ویلاگ تو ہم کرتے رہیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی۔ آپ سجیشنز بھی کوئی اگر دینا چاہیں تو مجھے دے سکتے ہیں، میرا ٹویٹر ہینڈل ہے @INaseem_Siddiqui، اور انشاءاللہ کل کے ویلاگ میں مزید باتیں کریں گے، کیونکہ پاکستان میں ایشوز تو اٹھتے رہتے ہیں، تو باتوں کرنے کے بہت سارے مواقع ہمارے پاس آتے رہیں گے۔ میرا چینل دیکھنے کا بہت شکریہ۔